بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس دفعہ جو یوم دماغ منایا جا رہا ہے اس کا بیسک تھیم ہے فالج، سٹروک. اور یہ ہے کہ سٹروک از پریونٹیبل، یعنی سٹروک کو ہم روکا جا سکتا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ سٹروک ایک ایسی بیماری ہے جو کہ انسان کو اپاج کر دیتی ہے اور وہ محتاج ہو جاتا ہے اور وہ کمانے کے قابل نہیں رہتا. میں پاکستان کے حوالے سے آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ انفارچونیٹلی پاکستان میں بہت ینگ لوگوں کو یہ فالج کا مرض ہو رہا ہے. جیسے ہم 35, 40, اور 50 سال کی عمر میں بھی دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو فالج ہو سکتا ہے. اور فالج کو ہم بچا سکتے ہیں، یہ ہمارا موٹو ہونا چاہیے. فالج کو بچانے کے بہت ہی آسان سے طریقے ہیں. ہمارے یہاں بلڈ پریشر بہت عام ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہی لوگ محسوس نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے تو کوئی اس کے سمپٹم ہی نہیں ہے، لہذا مجھے دوائی کھانے کی ضرورت نہیں ہے. لوگوں کو شوگر کا بہت مرض ہے اور ہماری مرغن غذائیں کھانے کی وجہ سے شوگر کا مرض بھی بڑھتا جا رہا ہے، یہ اس کی بہت بڑی وجہ ہے. پھر ہمارا جو لائف سٹائل ہے وہ بالکل سیڈنٹری لائف سٹائل ہے، ہم ورزش بالکل نہیں کرتے. یہ چند چیزیں ایسی ہیں، اگر ہم ان پہ پراپر کنٹرول کر لیں، یعنی بلڈ پریشر پہ کنٹرول کر لیں اور سادہ غذا کھائیں، شوگر کو کنٹرول کر لیں، پیدل اور چہل قدمی کرنا سیکھ لیں، تو 50% لوگوں میں تو فالج کو روکا جا سکتا ہے. جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ کچھ اور بھی وجوہات ہوتی ہیں، کچھ دل کی وجوہات ہوتی ہیں کہ اس میں اگر دل میں کوئی بچپن میں پرابلم ہو یا کوئی ہارٹ ارریگولر چل رہا ہو تو وہ ڈاکٹر ہی آپ کو بتا سکتا ہے. میری پاکستان سوسائٹی آف نیورولوجی کی طرف سے حکومت سے یہ درخواست ہے کہ جس طرح کارڈیک انسٹیٹیوٹ بنائے گئے ہیں اسی طرح برین انسٹیٹیوٹ بنانا چاہیے. جس طرح ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اسی طرح یہ برین اٹیک ہوتا ہے. اور جیسا کہ ہم معلوم ہے کہ ہم بہت سارے لوگوں کی زندگی اور اپاج ہونے سے بر وقت علاج سے ان کو بچا سکتے ہیں.